अस्सलाम वालेकुम। फिर से एक बार आप सबका तहे दिल से खुश आमदीद। आज फिर एक बार हम हाजिर हैं उर्दू की नात लेकर, जिसकी तशरीह आज हम करेंगे। चलो शुरू करते हैं हम आज की वीडियो। आज की वीडियो में यहाँ पे हम नात पढ़ेंगे। सबसे पहले यहाँ पे है नात। तख्लीक कार के बारे में हम तो नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, तो हम डायरेक्ट अशार से शुरू करते हैं और उसकी तशरीह करनी शुरू करेंगे। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे अशार है। कुछ कुफ्र ने फितने पहलाए, कुछ जुल्म ने शोले भड़काए, सीनों में अदावत जा कुटी, इंसान से इंसान टकराए। अब इसका खुलासा करना है हमें, यानी कि इन अशार की तशरीह करनी है। इस अशार में, इन दो अशार में शायर क्या कहते हैं? ऐसी नज़म जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत और सीरत की तारीफ़ व तौसीफ़ की गई हो, इस नज़म को क्या कहते हैं? नात कहते हैं। और इनके जो तख्लीक कार हैं, यानी इनको लिखने वाले जिनके नाम है माहिरुल क़ादिरी ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से कब्ल अरबस्तान के हालात का ज़िक्र करते हुए कहते हैं। अरबस्तान यानी जो आप हम उनको एक नए तौर पर क्या कहते हैं? गल्फ़ कहते हैं। तो उसका पहले जो पुराने ज़माने में जो वहाँ पे जो हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए, आने से पहले जहाँ वहाँ जो हालात थे वहाँ के, वो बयान करते हुए फरमाते हैं। यानी इस नज़म में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बताया गया हो, उनकी नबूवत के बारे में, उनकी ज़िंदगी के बारे में, उनके अखलाक के बारे में बताया गया हो, उस नज़म को हम क्या कहेंगे? नात कहेंगे। माहिरुल क़ादिरी ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से कब्ल अरबस्तान के हालात का ज़िक्र करते हुए कहते हैं, यानी हमारे हुजूर की आमद से पहले के हालात को बयान करते हुए फरमाते हैं कि यहाँ पे क्या आशार है। देखिए यहाँ पे, कुछ कुफ्र ने फितने पहलाए, कुछ जुल्म ने शोले भड़काए, सीनों में अदावत जाग उठी, इंसान से इंसान टकराए। यानी कुछ कुफ़ार ने फितने पहलाए और जुल्म ने इन फितनों को हवा दी। इसकी वजह से इंसान एक दूसरे से अदावत करके लड़ने और झगड़ने लगे थे। तो ये था इन अशार का खुलासा। अब सेकेंड अशार देखिए। पामाल किया, बर्बाद किया कमज़ोर को ताकत वालों ने, जब जुल्म सितम हद से गुजरे तशरीफ़ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ले आए। शायर माहिरुल क़ादिरी दूसरे अशार में कहते हैं, कमज़ोरों पर ताकत वालों ने जुल्म सितम ढहाए। यानी जो कमज़ोर लोग थे उन पर क्या किए? ताकत वालों ने जुल्म ढहाना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से क्या हो गया? यहाँ पे देखिए सेकेंड वाले अशार में, ये अशार पढ़ रहे हैं हम, इनका खुलासा। कमज़ोरों पर ताकत वालों ने जुल्म सितम ढाए, इन लोगों को तबाह बर्बाद किया। इन हालात में जुल्म सितम को दूर करने के लिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए। ये था सेकेंड अशार की तशरीह। लिख लीजिए आप साथ में, आपको आसान हो जाएगा। ऐसे ही सुनने से आपको याद नहीं रहेगा, आप जल्दी जल्दी कॉपी में नोट करते जाइए, आपको याद हो जाएगा। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे। रहमत की घटाएं लहराई, दुनिया की उम्मीदें भराई, इकराम व अता की बारिश की, अखलाक के मोती बरसाए। यह है थर्ड अशार। अब इनकी तशरीह देखिए। शाहिर माहिरुल क़ादिरी कहते हैं, फर्स्ट हमें ऐसे ही यहाँ से शुरू करना है, यानी कि वो जो लिखकर हमें बता रहे हैं, नात लिखकर हमें बता रहे हैं, तो वो शायर का नाम लिखना ज़रूरी है। शायर माहिरुल क़ादिरी कहते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से हर तरफ रहमत की घटाएं लहराई, इस जहां में लोगों की उम्मीदें भराई, हर तरफ अखलाक के मोती बरसाने लगे और इकराम व अता की बारिश हुई। दुश्मन भी एक दूसरे के दोस्त हुए। इकराम व अता की बारिश हुई, यानी दुश्मन भी एक दूसरे के दोस्त बन गए। इससे पहले क्या थी? जुल्म होता था। जो ताकतवर लोग थे वो कमज़ोरों पर क्या करते थे? जुल्म करते थे। हमारे नबी के आने के बाद क्या हो गया? इस जुल्म की घटाएं सब क्या हो गई? ख़त्म हो गई। तो ये था, ये रहमत की घटाएं लहराई हमारे नबी के आने से। तो इन अशार की ये तशरीह थी। ठीक है, थर्ड हो गया। अब है फोर्थ, तहजीब। यहाँ पे देखिए। तहजीब की शम्मे रोशन की,
اونٹوں کے چرانے والے نے کانٹوں کو گلوں کی قیمت دی، ذروں کے مقدر چمکائے۔ اب اس کے اشعار دیکھیے۔ شاعر ماہر القادری کہتے ہیں، اسٹارٹنگ میں یہی لکھیے، لکھنا اسٹارٹ کیجیے جلدی سے۔ شاعر ماہر القادری کہتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے تہذیب کی شمع روشن ہو گئی، یعنی انسانی زندگی کو پاکیزہ اصول کا سرچشمہ حاصل ہوا۔ پھول تو پھول، کانٹوں کی بھی قسمت جاگ اٹھی، اور کائنات کا ہر ذرہ ذرہ مقدر، ہر ذرے ذرے کا مقدر چمک اٹھا۔ ٹھیک ہے، یہ تھا چوتھے اشعار کی تشریح۔ اب ہم پڑھیں گے پانچویں اشعار کو۔ اللہ سے رشتہ کو جوڑا، باطل کے طلسموں کو توڑا، جو وقت کے دھارے کو موڑا، طوفان میں سفینے تیرائے۔ یہ ہے پانچویں اشعار کی تشریح میں ہے۔ شاعر ماہر القادری کہتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے انسان اور اللہ تعالیٰ کے درمیان جو خلا تھی اسے پر کیا گیا۔ توحید و رسالت کا ہر طرف نعرہ گونجا، دنیا میں جھوٹ دور ہوا، کفر و جلالت کی طوفانی آندھیوں میں امید کی کشتی تیرنے لگی۔ یہ تھا پانچواں اشعار کی تشریح۔ تلوار بھی دی، لائن پر دیکھیں گے یہاں پہ، تلوار بھی دی، قرآن بھی دیا، دنیا بھی عطا کی، عقبیٰ بھی، مرنے کو شہادت فرمایا، بے چین دلوں کے کام آئے۔ اس کی تشریح کریں گے۔ شاعر ماہر القادری کہتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے دنیا میں مسلمانوں کا دستور عمل کے اتحاد یعنی قرآن کی دولت عطا ہوئی، دشمنوں سے لڑنے کا صحیح طریقہ سکھلایا۔ تلوار بھی دی، قرآن بھی دیا، ہمیں کیا ہو گیا؟ تلوار بھی ملی اور قرآن بھی مل گیا۔ دشمنوں سے لڑنے کا صحیح طریقہ سکھلایا، یعنی اس کا مطلب ہے تلوار بھی دیا نہیں، یعنی کہ تلوار نہیں دی ہمارے ہاتھ میں، بلکہ دشمنوں سے صحیح طریقے سے لڑنے کا ہمیں سلیقہ سکھلایا، یہاں تک کہ موت کو شہادت کا درجہ حاصل ہوا، یعنی شہید ہونے پر ان کو شہادت کا درجہ حاصل ہوا، اس سے پہلے یہ کسی کو حاصل نہیں تھا۔ اور بے چین دلوں کو آرام پہنچایا، خدا کی یاد کرنے سے ہمیں کیا ہوتا ہے؟ بے چین دلوں کو جو آرام ملتا ہے، یہ اسی شعر میں شاعر ہمیں سمجھا رہے ہیں۔ ہمیں اتنی چیزیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہمیں عطا کی گئی، یعنی تلوار بھی دی، قرآن بھی دیا، دنیا بھی عطا کی، عقبیٰ بھی، مرنے کو شہادت فرمایا، بے چین دلوں کے کام آئے۔ یہ تھا 6 اشعار کی تشریح۔ اب ہے 7 نمبر۔ عورت کو حیا کی چادر دی، غیرت کا غازہ بخشا، شیشوں میں نزاکت پیدا کی، کردار کے جوہر چمکائے۔ شاعر ماہر القادری کہتے ہیں، سب سے پہلے یہی لکھیں گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے عورتوں کو بھی حیا کی چادر اور غیرت کا غازہ بخشا، یعنی عورتوں کی بھی عزت ہونے لگی۔ اس سے پہلے کیا ہوتا تھا؟ عورتوں کی کوئی عزت نہیں تھی۔ آپ نے پڑھا ہی ہوگا، چھوٹے بچے جب پیدا ہو جاتی تھی، چھوٹی بچی، تو اس کو کیا کر دیا جاتا تھا؟ دفنا دیا جاتا تھا، تاکہ عورت کی کوئی عزت نہیں تھی پہلے۔ تو ہمارے نبی کے آنے سے ہمیں کیا ملا؟ عورتوں کو عزت ملی۔ توحید کا دھارا رک نہ سکا، اسلام کا پرچم جھک نہ سکا، کفار بہت کچھ جھنجھلائے، شیطان ہزاروں بل کھائے۔ اب اس کی تشریح دیکھیے۔ شاعر القادری کہتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے توحید کا دھارا رک نہ سکا، یعنی جو دین پھیل رہا تھا وہ پھیلتا ہی چلا گیا، اچھائی کی باتیں، یعنی کہ سب کے ساتھ جو اچھا برتاؤ ہو رہا تھا، اور جو دین پھیل رہا تھا، دھارا یعنی جو اس کی ایک لمٹ ہوتی ہے وہ کبھی رک نہ سکی، یعنی پھیلتی چلی گئی، ہر طرف اسلام کا جھنڈا لہرانے لگا، کفار کو شکست حاصل ہوئی، اسلام کا بول بالا ہوا، اور شیطان کو شکست کا منہ دیکھنا پڑا۔ یہ اس اشعار کی تشریح ہے، جلدی جلدی لکھ لیجئے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو اس میں کچھ سمجھ نہیں آیا ہو تو آپ میرے کو کمنٹس کر کے بتا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ہے 9 نمبر کا، آخری ہے،
اے نام محمد، اے نام محمد صلی اللہ، ماہر کے لیے تو سب کچھ ہے، ہونٹوں پہ تبسم بھی آیا، آنکھوں میں بھی آنسو بھر آئے۔ آخری شعر ہے۔ آخری شعر میں شاعر ماہر القادری کہتے ہیں، یا اللہ جب میرے آقا کا نام میں سنتا ہوں تو میرے لبوں پر تبسم آ جاتی ہے، یعنی جب ہم اپنے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے ہیں تو ہمارا دل خوشی سے جھوم اٹھتا ہے، ہمارے ہونٹوں پر تبسم یعنی مسکراہٹ آ جاتی ہے، اور خوشی کے مارے میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں۔ اور جب ہم ان کے بارے میں جو قصے ہم سنتے ہیں، جو انہوں نے تکلیف اٹھائی اسلام کے لیے، اسلام کو پھیلانے کے لیے، تو ہمارے کیا ہوتے ہیں، آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں خوشی کے مارے، جس کی وجہ سے اتنا اسلام پھیلا، اتنے اچھے سے ہمیں تحفے میں اسلام ملا ان کی وجہ سے، تو خوشی کے مارے کیا ہوتا ہے، میرے آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں، کیونکہ ماہر کے لیے تو یہی سب کچھ ہے، کیونکہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی چاہت کا اظہار ظاہر کر رہے ہیں، یعنی کہ اپنی چاہت بتا رہے ہیں حضور سے ان کو کتنی محبت ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ تھا لاسٹ اشعار کی تشریح۔ ٹھیک ہے، تو اگر آپ کو کچھ اس میں کنفیوز ہو چکے ہیں آپ، یا آپ کو صحیح طریقے سے سمجھ میں آ چکے ہیں، تو بھی کمنٹس کریں، اگر آپ کو کچھ سمجھ میں نہیں آیا ہے تو بھی کمنٹ ضرور کریں۔ ٹھیک ہے، تو یہ تھی آج کی ویڈیو، آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے، اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔